वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आप सब खैरियत से होंगे। मुख्तसर वक्फ़ा के बाद यानी आपके मिड टर्म हुए तो उसके बाद ये आगे फ़ाइनल टर्म के लिए ये पहला लेक्चर है। तो फ़ाइनल टर्म के लिए जो तकसीम है मार्क्स की वो इस तरह है कि 20 नंबर आपके असाइनमेंट के, 10 नंबर रेगुलर क्लासेस होती जो आपके अटेंडेंस और जो प्रेजेंटेशन है उसके होते हैं। तो ये जैसा कि आप जानते हैं ऑनलाइन क्लास हो रही है आपकी उर्दू की सर्विस कोर्स की, तो इसमें आपको वो तो इंशाल्लाह मिल ही जाएंगे। उसके अलावा बाकी जो 20 नंबर असाइनमेंट हैं वो आपको टॉपिक दिए जाएंगे और उस पर आपने ये फ़ाइनल से पहले वो लाजमी जमा करवानी है, तब भी आपके वो मार्क्स लगेंगे। तो उसके बाद 40 नंबर का पेपर होगा फ़ाइनल में। तो फ़ाइनल टर्म के सिलसिले में ये हमारा आज पहला लेक्चर है। उसमें हम आज दफ्तरी इस्तिलाहात के हवाले से बात करेंगे। तो सबसे पहले आपके जहन में इस्तिलाह का जो मफ़हूम है वो वाज़ेह होना चाहिए। इस्तिलाह किसे कहते हैं? तो इस्तिलाह जो है ये अरबी ज़ुबान से इसमें मुश्तक है। नंबर 2, ये वो लफ्ज़ है जिसके कोई ख़ास मानी किसी इल्म या फ़न वगैरह के माहिरीन ने या किसी जमात ने मुकर्रर कर लिए हों। नंबर 3, ऐसा लफ्ज़ या रमज़ की बात जिसे कायल और मुखातिब के अलावा दूसरे लोग ना समझ सकें। तो ये इस्तिलाह की जो है वो तारीफ़ है और ये उसका मफ़हूम है। तो अब बात करते हैं दफ्तरी इस्तिलाहात की। तो यानी जो दफातर में काम होता है, जो मुख्तलिफ गवर्नमेंट के दफातर हैं प्राइवेट सेक्टर में, उनका जो मेथड है, जो तरीक़ाकार है, जो टर्मिनोलॉजी है, तो उसमें कुछ मखसूस अल्फाज के ख़ास मानी लिए जाते हैं जो वही लोग जानते हैं। तो इस सिलसिले में आप ये समझेंगे जिस तरह मैथ है उसकी एक ख़ास ज़ुबान है और मैथ वाले ही जानते हैं। इसी तरह फ़िज़िक्स है, बायो है, केमिस्ट्री है, तो उनकी अपनी अपनी इस्तिलाहात हैं जिनमें वो बात करते हैं। और जो एक केमिस्ट्री जो जानने वाला है या जो उसका इल्म हासिल करेगा उसी को पता चलेगा कि ये फार्मूला क्या है, बायो की ज़ुबान है वो क्या है। इसी तरह लॉ है, जो कानून जानेगा, जो पढ़ेगा, तो तब उसको कानूनी जो इस्तिलाहात हैं उनका इदराक होगा। वरना जो उस कानून की तालीम हासिल नहीं करेगा, एक आम आदमी जो है वो उनसे इस्तिफादा नहीं कर सकता। तो इसी तरह दफ्तरी जो ज़ुबान है उसमें भी कुछ टर्में हैं जो इस्तिलाहात हैं। तो ये ख़ास जो इस्तिलाहात हैं इनका इल्म भी ज़रूरी है। इसीलिए आपके सिलेबस में ये जो दफ्तरी इस्तिलाहात का टॉपिक जो है ये दाखिल किया गया। ये आप एक किताब है दफ्तरी इस्तिलाहात के नाम से, मुक़्तदरा कौमी ज़ुबान इस्लामाबाद से ये शाया हुई है, आप उससे भी इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। तो दफातर में जैसा कि आप फ्यूचर में मुस्तक़बिल में मुख्तलिफ़ पोस्टों पर मुख्तलिफ़ जगहों पर काम करेंगे तो इनसे वाक़फ़ियत हासिल करना ज़रूरी है। ये एक हिस्सा है आपकी तरबियत का। तो इस हवाले से कुछ जो अहम इस्तिलाहात जो इस्तेमाल होती हैं वो, यानी अगर वो अंग्रेज़ी में हो तो उनके उर्दू में क्या मानी लिए जाएंगे, अगर उर्दू में हम बयान करेंगे तो अंग्रेज़ी में उनके क्या मानी होंगे। तो ये इम्तिहान में ये दोनों तरह से पूछा जा सकता है। उनकी उर्दू भी दी जा सकती है, आपने उनकी जो अंग्रेज़ी है वो बयान करना है। इसी तरह अगर अंग्रेज़ी में है तो आपने उनकी जो उर्दू में मानी बनते हैं वो बयान करने हैं। मसलन जी आप नेक्स्ट देखें कि ये लफ्ज़ पहला है एक्नॉलेजमेंट। इसका एक दो मानी जो हैं वो एक मानी भी याद रखें तो ठीक है। इसका मतलब है इतराफ़ या तस्लीम। यानी दफ्तरी ज़ुबान में जब भी एक्नॉलेजमेंट का
لفظ جو ہے وہ استعمال ہوگا تو اس سے یہ جو معنی بیان کیے گئے ہیں یہی مراد لیے جائیں گے، ان کے علاوہ نہیں۔ اگرچہ آپ لغات میں جائیں گے تو اس کے علاوہ بھی کئی الفاظ اس کے جو معنی ہیں وہ لکھے ہوں گے۔ اس کے بعد ہے ایگراویٹنگ یعنی شدت پیدا کرنے والا، اپالوجی انکنڈیشنل یہ غیر مشروط جو معذرت، بینیفیشیل نفع بخش نافع، اسی طرح بریچ آف لا سے مراد قانون شکنی لیا جائے گا، کیلکولیٹر حسابی مشین، کیپیسٹی جو ہے استعداد یا صلاحیت، سینٹرل ٹریجری یہ مرکزی خزانہ، سول ہاسپٹل سرکاری شفا خانہ، کمپوزیشن ترکیب تشکیل، کنفرمیشن توثیق مستقلی، ڈیٹ آف ریسیپٹ یعنی تاریخ وصولی، اور ڈین آف فیکلٹی رئیس کلیہ۔ اسی طرح اکاموڈیشن سے مراد گنجائش لی جائے گی، ایڈوانس پیمنٹس سے کے جو معنی دفتری زبان میں لیے جائیں گے وہ پیشگی ادائیگیاں۔ اس طرح انالوجی تمثیل مشابہت، بیلنس اویلیبل یہ بقایا قابل وصول۔ اس طرح باؤنڈری ڈسپیوٹس نزاعات حد بندی، براڈ کاسٹنگ کا مطلب نشریات نشر کرنا، کیلنڈر یعنی اس کو سال نامہ تقویم یا جنتری کہیں گے۔ اسی طرح کیش میمو یہ رسید نقدی، اس علاوہ یہ سول کورٹ ہے اس کو عدالت دیوانی کہیں گے، کمپلیشن سرٹیفکیٹ تصدیق نامہ تکمیل، کمپرومائز مصالحت تصفیہ۔ اس طرح یہ ڈیٹا ہے تو اس کے بنیادی معلومات۔ تو اسی طرح ڈیٹ آف ریموول تو یعنی تاریخ اخراج۔ تو آپ نے ایک بات ذہن نشین رکھیے گا کہ پیپر میں اگر مثلا یہی پوچھا جاتا ہے ڈیٹ آف ریموول تو تاریخ اخراج، جو معنی ادھر لکھے ہوئے ہیں کیونکہ یہ معنی ماہرین علم و ادب اور دانشوروں نے اور ماہرین لسانیات نے کہ پینل نے اخذ کیے ہیں اور ان پر اتفاق کیا ہے، تو آپ نے یہی لکھنے۔ اس کے علاوہ حالانکہ لغات میں بہت زیادہ معنی ہوں گے اور طریقے سے بھی بیان ہوگا تو وہ قابل قبول نہیں ہوگا کیونکہ یہ اصطلاحی معنی ہے اور ہم دفتری اصطلاحات کے حوالے سے پڑھ رہے ہیں۔ تو آگے چلتے ہیں، یہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد ہے یہ ڈیبٹیبل، تو اس کا مطلب ہے یعنی دفتری زبان میں جو مطلب ہوگا وہ قابل خرچ یا قابل ادا۔ اس طرح یہ ہے ڈیفنس آف پاکستان، ضابطۂ تحفظ پاکستان، ڈپارٹمنٹل پنشمنٹ یہ محکمانہ سزا، ڈیپوٹیشن مستعار خدمتی، ڈائریکٹری یہ ہدایت نامہ سرنامچہ، فرام پری کا مطلب ہوگا پچھلے صفحے سے، جنرل الیکشنز عام انتخابات، یہ ہیئرشپ سرٹیفکیٹ تصدیق نامہ۔ تو یہ ڈیتھ وارنٹ حکم نامہ سزائے موت، ڈیفالٹ تقصیر کوتاہی، ڈیمانسٹریشن مظاہرہ اسبات، ڈپارٹمنٹل رپورٹ محکمانہ روداد یا روداد محکمانہ۔ تو ڈسپیچ رجسٹر یہ رجسٹر ترسیل، یعنی یہ کئی دفاتر میں اس کو ڈسپیچ رجسٹر کے نام سے لکھا جا سکتا ہے، اگر اردو میں کریں گے تو ہم اس کو رجسٹر ترسیل کے نام سے یہ لکھا جائے گا۔ اس طرح اکنامک ویل بینگ معاشی بہبود، گورنمنٹ ایجنسی سرکاری ذرائع، جنرل نالج معلومات عامہ۔ تو کچھ تو بہت آسان ہے، کچھ آپ کے لیے نئے ہیں، ان کے لیے آپ کو تھوڑا سا یہ یاد کرنا ہوگا کیونکہ یہ جو لیکچر ہے اور یہ جو اصطلاحات ہیں یہ لازمی سوال کے طور پر پوچھے جاتے ہیں۔ تو یہ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں، یہ ہوم مینوفیکچر، اس کا دیسی مصنوعات، لیو ویکینسی رخصتی خالی اسامی، لبرٹی آف پریس آزادی صحافت، مارجن آف پروفٹ گنجائش منافع، نان ٹیکسیبل ناقابل محصول، پیمنٹ سلپ پرچہ ادائیگی، سائیکو تھراپی نفسی علاج، پروونشل گرانٹ صوبائی منظوری۔ اچھا اس کے بعد سیلنگ پرائس قیمت فروخت، ٹرانسکرپشن نقل نویسی، ودرال واپسی یا دستکشی، زوننگ
حلقہ بندی یا منطقہ بندی. ہائر اتھارٹی اعلیٰ حاکم مجاز جوڈیشل ریٹ حکم نامہ عدالت. لیو وداؤٹ پے رخصت بلا تنخواہ. لمپ پروویژن یکمشت گنجائش. اس کے بعد ہے نیشنل پلاننگ کمیشن قومی منصوبہ بندی کمیشن. پیمنٹ آرڈر حکم نامہ ادائیگی. پیمنٹ واؤچر سند ادائیگی. پراسپیکٹس توقعات امکانات. ریلیجیس لبرٹی مذہبی آزادی. ٹاؤن کمیٹی مجلس شہری. ووکیبلری فرہنگ ذخیرہ الفاظ. ویز اینڈ مینز وسائل و ذرائع. اچھا جن میں یہ آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ تھوڑا سا ہائی لائٹ ہوئے ہیں جو لفظ یہ موسٹ امپورٹنٹ ہیں اور ظاہر ہے یہ تقریباً 150 کے قریب ہیں الفاظ. تو ان سب کو آپ نے اچھی طرح دیکھنا ہے. ان میں 10 نمبر کا کویسچن جو ہے وہ لازمی پوچھا جائے گا. تو ان کو آپ نے یہ اگر اچھے طریقے سے تیار کریں گے تو یہ بالکل مفت کے نمبر ہیں. 10 نمبر آپ کو یعنی اگر آپ صحیح لکھ دیں گے جس طرح یہ جو معنی ہیں یہاں پر مراد لیے گئے ہیں تو آپ کو جو ہے وہ 10 نمبر مل جائیں گے. تو آج کا ہمارا جو لیکچر ہے وہ اسی دفتری اصطلاحات جو میں نے آپ کو بیان پڑھی ہیں آپ کو سامنے رکھی ہیں تو ان کو آپ نے اچھی طرح ذہن نشین کرنا ہے. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اب آپ کے پاس ٹائم بھی کم ہے تو جو لیکچر آپ کو ملتے جا رہے ہیں آپ انہیں کی جو نوٹس اور تیاری جو ہے وہ اچھے طریقے سے کرتے جائیں. ہو سکتا ہے یہ مارچ کے بالکل آغاز میں آپ کا جو فائنل ٹرم کا امتحان ہے وہ ہو جائے. تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں. شکریہ.